السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صلی اللہ علیہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سامعین حضرات انشاءاللہ خیریت ہوں گے یہ پیچھے دیکھ سکتے ہیں یہ مزار دادا حضرت ابا حضرت عید سے مبارک ہے یہ رات بھر کا عرس ہے اگر آپ آنا چاہتے ہیں تو زیارت کریں اپنے ولی اللہ کی بارگاہ میں جائیں اپنا عرضہ پیش کریں ان کے وسیلے سے دعا مانگیں انشاءاللہ دعا قبول ہوگی اور قبر پہ جائیں سلام کس طرح کریں السلام علیکم یا صاحب مزار اس طرح مزار کو سلام کریں اور ڈسٹینس بنائیں چوما چومی سجدہ نہ کریں یہ غلط طریقہ ہے ہو سکے تو جتنا ہو دور ہو کر فاتحہ درود پڑھیں اور اپنے لیے دعا کریں تمام امتی محمدیہ کے لیے دعا کریں زیارت کراتے ہیں پیچھے چلتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فائنلی یہ مزار کا فرنٹ گیٹ ہے ابھی تیاری ہو چکا ہے چل رہا ہے دادا حضور کا مزار ہے تو دوستو فائنلی یہ زیارت کرا رہا ہوں دیکھ سکتے ہیں یہ مزار ہے راجو